أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قرآن پاک کی سورة الحجر آیت نمبر 9 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ جس کا ترجمہ ہے بے شک یہ ذکر یعنی قرآن ہم نے نازل کیا ہے اور ہم خود اس کے محافظ ہیں جس کا مطلب ہے کہ قرآن پاک دنیا کی وہ واحد کتاب ہے جس کی حفاظت کا ذمہ خود اللہ تعالیٰ نے لیا ہے اس لیے قرآن پاک سے پہلے جتنی بھی کتابیں نازل ہوئی ہیں زمانے کی گردش اور لوگوں کے اپنے ذاتی مفاد نے انہیں تبدیل کر دیا مگر قرآن پاک ایک ایسی کتاب ہے جو رہتی دنیا تک تبدیل نہیں ہوگی بے شک